बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, बहुत सारे करीबी दोस्तों के मैसेज आ रहे हैं कि मैं बहुत दिनों से यूट्यूब पे काम नहीं कर रहा। तो असल में बात ये थी कि एक तो मेरी मसरूफियत बहुत ज़्यादा थी और अभी भी है, लेकिन इसके साथ साथ हमने अल्लाह के फजलो करम से एक बहुत बड़ा काम किया है और इंशाअल्लाह ताला बशर्ते ज़िंदगी व सेहत, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम, हम तकरीबन 1000 वीडियोस का पेपर वर्क जो है वो अल्लाह के फजल करम से कर चुके हैं और इंशाअल्लाह ताला जल्द एक नए सेटअप के साथ और एक नए जज्बे के साथ, एक नई लगन के साथ यूट्यूब पे काम करने का इरादा रखता हूं और इंशाअल्लाह ताला 1000 कम अज़ कम वीडियोस जो है ना, वो एक ऐसी मिसाल कायम होगी कि इंशाअल्लाह ताला ये जो सोशल मीडिया पे आप 2 नंबर जाली लोग जो हैं इनका राज देख रहे हैं, ये इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से ख़त्म हो जाएगा। मैंने बड़ी मेहनत से, अगर इतना टाइम मैं लगाता तो मैं कम से कम 5 किताबें जो हैं वो तिब की नई तालीफ कर लेता या नई तसनीफ़ात जो थी वो मेरी आ सकती थी मार्केट में। लेकिन मैंने बहुत मेहनत करके एक ऐसा सिस्टम जो है वो पेपर वर्क कर लिया है कि इंशाअल्लाह ताला यूट्यूब पे, क्योंकि आजकल का जो दौर है या मुस्तकबिल में आने वाला दौर है वो यूट्यूब का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है। तो इंशाअल्लाह ताला ये जितने भी हमारे बगैर किसी वजह के जाहिल, बेइल्म, कम ज़रफ़, कम अक्ल मुखालफिन थे, हमारे खिलाफ झूठी वीडियोस बनाने वाले, कोई तल्लुक नहीं जिनका तिब के साथ, और कुछ ऐसे अहमक उनके पीछे जो कहने को तो वो अपने आप को हकीम कहलाते हैं, नाम के साथ भी लिखते हैं और वैसे भी वो उनको डिप्लोमा मिल गया है हिकमत का, पाकिस्तान से फाजिल तिब वल जराहत का, लेकिन अक्ल उनके करीब से भी नहीं गुजरी, जो बहुत हल्के लोगों को इस्तेमाल करके मेरे खिलाफ एक पूरा मनफी उन्होंने बहुत अरसा कंपेन की। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजलो करम से ये भी तेल शेल माल लें, सोशल मीडिया पे हम इंशाअल्लाह ताला एक नए सेटअप के साथ और इंशाअल्लाह ताला एक नए अज़म के साथ और एक नई फिक्र के साथ कि जो अल्लाह के फजलो करम से हमारा काम जो है वो सदियों तक याद रखा जाए, वो काम जल्द करने इंशाअल्लाह ताला जा रहे हैं और अल्लाह को मंजूर हुआ तो इंशाअल्लाह ताला मुझे कवी उम्मीद है कि अगले माह तक मैं इनकी रिकॉर्डिंग्स जो है वो भी शुरू करवा दूंगा और सेटअप भी नया होगा, काम भी नया होगा, मुनफरद होगा और इंशाअल्लाह ताला जो हमारे दोस्त या बहुत करीबी लोग, मेरे बहुत ही करीबी जो साथी हैं, वो भी मुझे कुछ दिनों से कह रहे थे जी आपने तो यूट्यूब पे काम ही छोड़ दिया है। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये जो काम होते हैं ना, देखिए उनको करने के लिए अगर आप सही काम कर रहे हैं ना, आपने सिर्फ बकवास नहीं करनी, काम करना है, तो फिर आपको मेहनत भी करनी पड़ती है। बकवास तो बड़ी आसान बात है, आप जहां मर्जी बैठे, कैमरा ऑन किया, बकवास करनी शुरू कर दी। अब ये भी कोई पता नहीं कि इसका मुझ पर क्या असर पड़ेगा या अगले पर क्या असर पड़ेगा या लोग क्या तासुर लेंगे। तो ऐसे काम तो बहुत आसान होते हैं, तखरीबी काम, लेकिन जो तामीरी काम होता है जिसका रंग जो है वो दुनिया को नज़र आए और वो काम जो है उससे लोगों का फ़ायदा हो और उस पर जो है कम से कम कोई बंदा जो है वो जो साहिब इल्म अक्ल है वो उंगली भी ना उठा सके, उस पे वक्त लगता है। और मैं बहुत ज़्यादा मसरूफ़ था, लेकिन अपनी मसरूफियत के साथ साथ मैंने काफ़ी अरसा से ये काम जारी रखा हुआ था और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से कम 1000 वीडियोस का जो पेपर वर्क है वो मैंने मुकम्मल कर लिया है। अब अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे
हिम्मत दे کہ میں جو ہے اس کام کو کر سکوں، اور طب کی جو تعریف سے لے کے انشاءاللہ تعالی ہم طب کی تعریف سے شروع کریں گے اور سر سے لے کے پاؤں تک ایک ایسا منفرد کام کریں گے طب یونانی کے حوالے سے کہ جس کی مثال انشاءاللہ سوشل میڈیا پہ نہیں مل سکے گی۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بغیر کسی وجہ کے تنقیدیں کرتے رہتے ہیں، اور حسد سے تو آپ کسی کو روک نہیں سکتے۔ کوئی بندہ بے شک وہ اپنے نام کے ساتھ کچھ بھی لکھے کہ میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، میرا فلاں ذات کے ساتھ تعلق ہے، اپنے تئیں وہ کچھ بھی لکھتا رہے، لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ جو بندہ حسد میں آپ کے مبتلا ہے اس کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، وہ تو اپنی آگ میں جل رہا ہے اور اس کو جلتے رہنا چاہیے۔ ہم کو اپنا کام کرتے رہنا چاہیے۔ تخریب جو ہے وہ بڑی آسان ہوتی ہے، تعمیر جو ہے وہ مشکل ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جب کچھ اصلی حکیموں نے کچھ جعلی حکیموں کو استعمال کر کے میرے خلاف آج سے تقریباً کوئی 10 سال پہلے ایک کمپین لانچ کی تھی سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ، واٹس ایپ گروپوں وغیرہ میں، تو میں نے اس وقت ہی عزم کیا تھا، ارادہ کیا تھا کہ ان سب کو کام کر کے انشاءاللہ تعالی مات دینی ہے۔ اور اللہ کے فضل و کرم سے آنے والے وقت میں دنیا نے دیکھا کہ ہم نے کام کر کے دنیا کو دکھایا، اور اللہ کے فضل و کرم سے پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ کا یہ احسان عظیم ہوا کہ ان لوگوں کی بھرپور مخالفت کے باوجود لاہور سے لے کے کراچی، گوجرخان سے لے کے راولپنڈی سے لے کے بیرونی ممالک تک بہت سارے لوگ جو تھے ان کو شاید کارڈیالوجیز میں بھی جانا پڑا اپنے اپنے علاقے کی، اس قدر وہ ہمارے حسد میں پاگل ہو گئے تھے۔ کچھ لوگوں نے تو اپنی ذات، اپنا حلیہ، اپنا جو ان کا ایک گیٹ اپ بنا ہوا تھا اس کو بھی نہیں دیکھا، اس کے تقدس کو بھی، جو ان کے نام کے ساتھ ذات وغیرہ لکھی جاتی تھی لوگ احترام کرتے تھے، ان کا بھی تقدس نہیں انہوں نے رکھا بلکہ پامال کیا اور دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گئے۔ لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، یہ اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، میری تو کوئی اوقات نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائی، اور آج اللہ کے فضل و کرم سے میں جس مقام پہ ہوں، یہ لوگ اپنی گردن اٹھا کر بھی دیکھیں تو اس مقام کا تصور نہیں کر سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین مبارک کے صدقے، پنجتن پاک کے نالین مبارک کے صدقے میری عزت رکھی اور مجھے ایسا مقام عطا کیا کہ جس پہ بلا شبہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ رشک کرتے ہیں۔ تو میری دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت سارے لوگوں کو بھی میری طرح طب میں ایک کامیاب اور منفرد مقام جو ہے وہ عطا فرمائے۔ تو ایسے لوگ جو تھے انشاءاللہ تعالیٰ پہلے بھی اپنے تمام تر ارادوں میں، مقاصد میں ناکام رہے ہیں، نامراد رہے ہیں۔ میں جو کام شروع کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ اس سے مزید ان کا جو ہے وہ میری نظر میں آپ دیکھیے گا کہ اللہ کے فضل و کرم سے سوشل میڈیا سے صفایا ہو جائے گا۔ میں کسی کے ساتھ مقابلہ بازی کا قائل نہیں ہوں، لیکن وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمت بیان کر۔ اللہ تعالیٰ نے آپ پر جو بھی فضل کیا ہو، آپ کو علم، حکمت عطا کی ہو، آپ کو تجربہ سے نوازا ہو، کسی بھی علم اور فن میں آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا اظہار بھی کیا جائے، دوسرے لوگوں تک یہ بات بھی پہنچے۔ ان میں سے جو کوئی صاحب علم اور عقل لوگ ہیں وہ اگر آپ سے استفادہ کرنا چاہیں تو استفادہ بھی کر لیں۔ تو اسی چیز کو مد نظر رکھ کر انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے میں بہت جلد جو ہے وہ کام شروع کرنے جا رہا ہوں۔ ہماری جو کرشماتی بلڈنگ سودرا ہے اللہ کے فضل و کرم سے بالکل مکمل ہو چکی ہے، اور اب وہاں کوئی تعمیری کام باقی نہیں رہا، ہر کام اس کا مکمل ہو گیا ہے۔ اب مجھے جو ہی تھوڑی سی فرصت ملتی ہے میں انشاءاللہ تعالی وہاں شفٹ ہو جاؤں گا، اور وہاں ہم ایک نئے سیٹ اپ کے ساتھ، نئے عزم کے ساتھ، نئے ارادے کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ایک ایسا کام کریں گے جس کی گونج انشاءاللہ تعالی صدیوں رہے گی۔
اللہ تعالیٰ ہم پر اپنا خصوصی کرم و فضل فرمائے. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.